अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम कमा तुहिब्बु व तर्दा अदद मा तुहिब्बु व तर्दा। मोहतरम व मुकर्रम हाज़िरीन, नाज़रीन, सामिईन, भाइयों, अजीज़ों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन, हमारी माँ बहनों, तसव्वुफ़ के उन्वान से जो बयानात का सिलसिला चल रहा है उसमें मौजू चल रहा है ख़वातीन से चंद अहम बातें। ये अकाबिरीन बुज़ुर्गों की तरतीब दी हुई कुरान और हदीस की रोशनी में जो है ये सिलसिला जो चल रहा है वो तो समाअत फरमाएं कि अपने दोस्तों को बाज़ औक़ात एक मिसाल दिया करता हूँ कि बचपन में अपने बड़ों के साथ एक वलीमा की दावत में जाना हुआ किसी बड़े होटल में, तो उन्होंने बुफे सिस्टम किया हुआ था। बुफे सिस्टम तो देखा कि बड़ी बड़ी थाल में जिनके अंदर सालन है, खाना है, और उसके नीचे उन्होंने बत्ती जलाई हुई है ताकि उसको थाल में गर्मी पहुंचाई जाए। अब हर थाल के नीचे हमने बत्ती पहली मर्तबा जलते देखी थी, तो उस मैनेजर से पूछा कि ये क्या मामला है। उसने कहा कि जनाब, बारातियों को खाना खाने में 2-3 घंटे लगेंगे, लोग आते रहेंगे, खा के जाते रहेंगे, तो हमने हर खाने के नीचे इसलिए बत्ती जलाई है कि खाना मुस्तकिल गर्म रहे। वो बचपन की सुनी हुई बात ऐसी जहन में बैठ गई कि यूं महसूस होता है कि जो बंदा गुनाहों का इर्तिकाब करता है, अल्लाह ताला उसकी जिंदगी में बत्ती जला देते हैं और वो बत्ती उसको गर्म रखती है, यानी हीट उसको मिलती रहती है। कभी औलाद को अल्लाह ताला बत्ती बना देते हैं। बेटा है, पढ़ता नहीं, तवज्जो नहीं देता, गुस्सा ज्यादा करता है, हठ धर्म है, जिद्दी है, कामचोर है। अब कहने को बेटा मगर दिल जलता है उसकी हालत देख के। कभी अल्लाह ताला बेटी को ऐसी बना देते हैं, कहने को बेटी है मगर उसकी तवज्जो दोस्तियां लगाने की तरफ हो जाती है। अब माँ अपनी बेटी की यह हालत किसी को बयान भी नहीं कर सकती, छुप छुप कर रोती है, तन्हाइयों में अल्लाह से मदद मांगती है। बेटी क्या मिली, कोई मुसीबत घर में पाल ली, उसने तो माँ का जीना हराम कर दिया है। हर वक्त उस पर पहरा देते रहना पड़ता है। यह कैसी रूह पैदा हो गई। तो माँ जब परेशान होती है, कभी उस पर भी उसने सोचा कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी खताओं की वजह से अल्लाह ताला ने उसको हीट सोर्स बना दिया है और उसकी वजह से मुझे परेशानी मिल रही है। कभी किसी को औलाद होती है नहीं, उसके लिए ये चीज बत्ती बन जाती है। कभी किसी के लिए खाविंद बत्ती बनता है, और अगर खाविंद बिगड़ जाए या खाविंद बीवी को परेशान करना शुरू कर दे तो उस औरत को की दुनिया में कोई हालत ही नहीं होती जिससे मोहब्बत की तो तवक्कुआत होती हैं। जब वही दिल जलाना शुरू करे तो दिल पर क्या गुजरती है वो औरत किसी को बता भी नहीं सकती। किसी के सामने बात खोले, किसको अपनी मन की हालत बताए, मगर अल्लाह ताला उसके खाविन को उसके लिए हीट सोर्स बना देते हैं। जरा जरा सी बात पर तनकीद करना, खाना ठंडा क्यों हो गया, मिर्च कम क्यों हो गई, नमक ज्यादा क्यों हो गया,
یہ تو ایسے ہی ہے کہ تم آٹا گوندتے ہی ہلتی کیوں ہو، وغیرہ وغیرہ۔ تو ہمیں ایک خاوند ایسا بھی ملا جو اپنی بیوی سے سخت ناراض، کئی مہینے اس سے بات نہیں کرتا تھا، اس کو تو گویا اس نے جیل میں رکھا ہوا تھا۔ تو جب پتہ چلا تو ہم نے اس کو بلا کر سمجھایا، پوچھا کہ بھائی مسئلہ کیا ہے؟ تو اس کو اعتراض یہ تھا کہ بس میری بیوی میں عقل ہی نہیں، جو کہتا ہوں بس وہی کرتی ہے۔ ہم بات سن کر حیران ہو گئے کہ خاوند کو اس بات پر اعتراض ہے کہ بس جو میں کہوں وہی کرتی ہے، حالانکہ یہ تو صفت ہے، مگر اس پر بھی غصہ کہ بس جو کہو وہی کرتی ہے۔ یہ کیسی بات ہے؟ اب جو کہا جاتا ہے وہی کرتی ہے، یہ تو اچھی بات ہوئی، مگر اس پر بھی اس کا چڑنا، یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ کئی مرتبہ خاوند دوستوں میں بہت زیادہ ہنسنے کھیلنے مسکرانے والا گھر میں آتا ہے تو ایسے چہرے کے اوپر اس کے غصہ ہوتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں گھر والوں نے کیا قصور کر دیا ہو۔ اس کی مسکراہٹ کو بیویاں ترس جاتی ہیں تو پریشانی کی زندگی، حالانکہ اس کی بیوی اچھی بھی ہوتی ہے، کام بھی کرتی ہے، نیک بھی ہوتی ہے، مگر چھپے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے خاوند کو اس کے لیے بتی بنا دیتے ہیں کہ وہ جلتا رہتا ہے، جلاتا رہتا ہے۔ کئی مرتبہ خاوند تو ٹھیک ہے، کام چور ہوتا ہے، کام کوئی نہیں کرتا، احساس ذمہ داری نہیں ہوتی، اور کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ کوئی حاسد بھی پیدا کر دیتے ہیں، کسی کی بہن حسد کرنا شروع کر دیتی ہے، کسی کی پڑوسن حسد کرنا شروع کر دیتی ہے، کہیں کوئی ساس بنی ہے تو بہو ایسی مل گئی کہ بتی بن گئی، اور کہیں بہو ہے تو اس کو ساس ایسی ملی کہ وہ بھی بتی بن گئی، جینا حرام کر دیتی ہیں۔ اب بندہ پریشان ہوتا ہے کہ کیا مصیبت ہے زندگی، لیکن وہ اس چیز کو نہیں سوچتا کہ یہ میرے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بھی اللہ رب العزت کے حکموں کو پورا کرنے میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی، میں نے دیکھا کہ اس کے بدلے میں جو میرے ماتحت تھے انہوں نے میری اطاعت کرنے سے کوتاہی کی۔ ادھر میں نے کبیرہ گناہ کیا، ادھر بیوی نے میری نافرمانی کی، یا اولاد نے نافرمانی کی، یا نوکروں نے نافرمانی کی، یا کم از کم میرے سواری کے جانور گھوڑے یا گدھے نے میری نافرمانی کی۔ جیسے کہتے ہیں کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے، تو گناہ ایک عمل ہے، اس کا رد عمل ہو کے رہتا ہے۔ گناہ کرنے کا اختیار بندے کے پاس ہے، لیکن اس کا رد عمل کو روکنے کا اختیار نہیں ہے، ہاں سوائے اس کے کہ انسان فوراً اپنے رب سے معافی مانگ لے، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ آج کل تو حالت یہ ہے کہ بس جادو ٹونے ہی کاروبار کسی نے باندھ دیا ہے، بچی کا رشتہ کسی نے باندھ دیا ہے، حالات ہمارے اچھے نہیں، کسی نے کچھ کر دیا ہے۔ وہ اللہ کی بندیوں، کیوں کسی کو چھوٹا رب بناتی ہو؟ کوئی رزق کو کم کر سکتا ہے، کوئی باندھ سکتا ہے، نہ کوئی عزتیں دے سکتا ہے، نہ کوئی ذلتیں دے سکتا ہے۔ یہ سب کام پروردگار کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ ہمیں اگر یہ مصیبتیں پیش آتی ہیں تو ہمارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں، ہم اپنے آپ کو تو دیکھتے نہیں، تو ہم اپنے نامہ اعمال کو تو دیکھتے نہیں۔ نمازوں میں ہم نے بہت سستی کر لی، پردے میں ہم نے کوتاہی کر لی، احساس ہی نہیں کہ رب کریم نے پردے کا حکم دیا۔ یہ تو کزن ہیں، ہمارے اپنے ہیں، اور یہ تو اپنے رشتہ دار ہیں، برادری کے ہیں۔ اب اگر عورت اس طرح اللہ کے حکموں کو پامال کرے گی اور غیر محرم مردوں کے سامنے آتی رہے گی تو پھر یہ کیا کہے گی
کہ میں پریشان کیوں ہوں؟ پریشان تو خود اپنے عمل کی وجہ سے ہوگی۔ کتنے گھر ہیں جن میں ٹی وی کی اسکرین پر روز تماشے دیکھے جاتے ہیں؟ کتنے گھروں کے اندر موسیقی کے دلدادہ ہوتے ہیں، انٹرنیٹ پہ چیٹنگ ہوتی رہتی ہے، نمازوں سے بے پرواہی ہوتی ہے۔ گھر کے افراد اگر 10 ہیں تو مشکل سے 2 یا 3 ہوں گے جو تلاوت باقاعدگی کے ساتھ کرتے ہوں گے، باقیوں کو تلاوت کی فرصت ہی نہیں۔ اپنے بیٹیوں کو بنسور کر اپنے ساتھ بازار مارکیٹ میں لے کے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اپنے شہر میں تو شاپنگ نہیں کر رہے، ہم تو دبئی میں کر رہے ہیں۔ تو کیا دبئی میں خدا کا قانون لاگو نہیں ہے؟ بس اتنی سی بات، وہاں واقف دیکھنے والا کوئی نہیں تو بیٹی بھی ننگے سر پھر رہی ہوتی ہے، ماں بھی ننگے سر پھر رہی ہوتی ہے اور اس کو پھر گناہ ہی نہیں سمجھتے۔ اگر آپ غور کریں تو کتنی ہماری کوتاہیاں ایسی ہیں کہ جن کی بنا پر یہ مصیبتیں ہمارے اوپر آتی رہتی ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر ارشاد فرما دیا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس۔ خشکی اور تری میں جو فساد نظر آتا ہے یہ انسانوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے۔ اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا، سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم۔ جو بھی تمہیں مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اور کتنی تمہاری کوتاہیاں تمہیں معاف کر دیتے ہیں، اور وہ معاف نہ کرتے تو تمہیں تو جینے کا حق بھی نہ ملتا۔ تم اس قابل تھے کہ اس دنیا میں جی سکتے، جس مالک کا دیا کھاتے ہو، جس مالک کی دی ہوئی زندگی گزار رہے ہو، اسی خدا کے حکم کی نافرمانی کرتے ہو۔ بس اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے ہمیں زندگی بخشی ہوئی ہے، ورنہ تو شکلیں مسخ ہو جاتی۔ زمین کو حکم ملتا کہ ان کو دھنسا لو اپنے اندر، اور پتہ نہیں سر کے اوپر پتھروں کی بارش ہو جاتی، کیا کیا ہوتا۔ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی رحمت کی رحمت العالمینی کا حصہ ہے کہ شکلوں کے مسخ ہونے سے ہم بچے ہوئے ہیں، ورنہ پچھلی امت کے شکلوں کو مسخ کر دیا جاتا۔ ہر کوئی دیکھ کر سمجھ جاتا کہ یہ فلاں گنہگار ہے، فلاں گناہ اس نے کیا ہے۔ سارے کا سارا وہ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت للعالمین کے صدقے ہمارے شکلوں کو اس قسم کی ہونے سے بچایا، ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالے رکھا ہے۔ یہ کرم ہے پاک پروردگار کا، ورنہ تو اور بھی قومیں تھیں، گناہ کیا تو ان کے چہروں کو اللہ نے بندر بنا دیا اور خنزیر کی طرح بنا دیا۔ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ اسی طرح کے گناہ ہم کرتے پھر رہے ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں ناپ تول کی کمی بیشی تھی، اللہ نے زلزلے سے مٹا کے رکھ دیا۔ قوم عاد کے اندر تکبر تھا، اللہ نے ہوا کے ذریعے سے ان کو مٹا کے رکھ دیا۔ قوم ثمود کے اندر بھی اسی طرح کا معاملہ تھا، وہ بھی گناہوں کے اندر مبتلا تھے۔ ایک چیخ آئی، اللہ نے سب کو موت کی نیند سلا دیا۔ آج ہم اگر اپنی زندگیوں میں دیکھیں تو یہ سب کے سب گناہ ہمارے اندر موجود ہیں، مگر اللہ رب العزت کی طرف سے عذاب کے آنے کو ٹال دیا گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی وجہ سے۔ اکثر لوگ تو یہ سوچتے ہیں کہ جناب کہ ہمارے خلاف کسی نے جادو کر دیا، تعویذ کر دیے، یہ ہمارے حساب سے تو 99% باتیں غلط ہوتی ہیں۔
अमलियात वालों के पीछे कभी ना जाएं। वो प्रोफेशनल किस्म के लोग होते हैं, वो आपको डराएंगे नहीं तो आपकी जेब से पैसे कैसे निकालेंगे। तो वो पहले डराते हैं कि जी आप तो बहुत ज़बरदस्त जादू कर दिया गया है आप पर। अब जब ज़बरदस्त जादू आपने सुन लिया तो आप ज़बरदस्त किस्म रकम निकाल के आपने उनको दे दी, उनका काम बन गया। वो तो बंदे को कंफ्यूजन कर देते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं। हकीकत यह है कि अक्सर हमारे हालात के बिगाड़ का दारोमदार हमारे अपने आमाल पर होते हैं। हम सुधर जाएं तो अल्लाह ताला हालात को ज़रूर सुधार देंगे। हम में ऐसे लाडिले नाज़नीन हैं, हम शर्त लगाते हैं नहीं पहले हालात ठीक हों फिर हम ठीक हो जाएंगे। परेशान हैं, किसी को पूछो कि मस्जिद में क्यों नहीं आते, कहते हैं कि जनाब बस कुछ काम है, परेशानी है, वो ठीक हो जाएगी तो मैं आ जाऊंगा। क्या मतलब है कि पहले अल्लाह ताला मेरे हालात को ठीक करें फिर मैं अल्लाह के घर की तरफ चल के जाऊंगा। यह तो हमारी हालत है। तो इसलिए अक्सर व बेशतर आज जो परेशानियां हैं वो इंसानों के अपने हाथों की कमाई होती है। उसका एक ही हल है, इस्तिग़फ़ार कर लीजिए, तौबा कर लीजिए और फिर अपनी जिंदगी में बरकतों को उतरते अपनी आंखों से खुद देखिए। ये कोई तिफले तसल्ली वाली बात नहीं कि बच्चे को तसल्ली दे रहे हैं, ये असल में हकीकत है, हकीकत बयान कर रहे हैं। भाइयों, अजीज़ों, बुजुर्गों, दोस्तों, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन, हमारी माँ बहनों, तसव्वुफ़ के उन्वान से जो सिलसिला चल रहा है उसकी अगली कड़ी यानी ख़वातीन से चंद अहम बातों की कड़ी जो है अगली नशिस्त में आपके रूबरू पेश करने की कोशिश करूँगा। परवरदिगार इन कही सुनी बातों पर इस आजिज़ को भी आप तमाम को भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमारे मसाइल को हल फरमाए, हमारे अंदर आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद पैदा फरमाए, उम्मत की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। खुसूसन हिंदुस्तान के अंदर हमारे मुसलमान माँ बहन भाई बच्चे वगैरह सब जो है उनके वो सब सारे के सारे हुकूमत के इन फैसलों की वजह से परेशान हैं। या अल्लाह तमाम की जान माल इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह मरते दम तक किसी का मोहताज ना बना, ईमान पर और कलिमा वाली मौत पर हमारा खातिमा फरमा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।